शैतान ने सबसे पहले अय्यूब के मवेशियों पर हमला किया, वो भी खुदा की मर्जी से। ऐसा क्यों? क्या आपने कभी सोचा है? अगर नहीं सोचा तो जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। मैं हूं इसराइल क्रिस्टोफर और आप देख रहे हैं प्रीच क्राइस्ट अंटिल डेथ। हालेलुया। यह इसलिए हुआ क्योंकि जानवर खून रखते हैं और तमाम अहूद कोवेनेंट्स खून से बांधे जाते हैं। खुदा के जिंदा कलाम में मरकूम है, क्योंकि जिस्म की जान खून में है और मैंने मज़बा पर तुम्हारी जानों के कफारा के लिए उसे तुमको दिया है कि इससे तुम्हारी जानों के कफारा हो, क्योंकि जान रखने ही के सबब से खून कफारा देता है। कदीम वक्तों में कुर्बानियां खुदावन के ज़रूर गुजरानी जाती थी, क्योंकि उन कुर्बानियों के बहने वाले खून का इस्तेमाल किया जाता था, क्योंकि यह हमारी हिफाजत करता था, क्योंकि ये लहू हमारे लिए एक ऐसी बाढ़ कायम कर देता था जिसके होने के बायस दुश्मन हमारी सराउंडिंग में, हमारी इर्द गिर्द में, हमारी जिंदगियों में कोई भी तबाही वाकया नहीं कर सकता। खून ही ने अय्यूब की जिंदगी में, उसकी जायदाद में और यहां तक कि उसके बच्चों की जिंदगी में एक बाढ़ कायम कर रखी थी। इसलिए दुश्मन यानी कि शैतान ये जानता था कि अगर मुझे अय्यूब तक पहुंचना है तो उसे इस सोर्स को, इस जरिया को हटाना होगा जो उसकी हिफाजत और उसे बरकरार रखे हुए है, और वो था खून यानी कि ब्लड। यह तभी मुमकिन था जब शैतान अय्यूब के पास से उसके जानवरों को, मवेशियों को, एनिमल्स को हटा दे। तभी शैतान इस अय्यूब पर, जिस पर खुदा भी फख्र करता है, हमला कर पाएगा। अगर आप अय्यूब की जिंदगी पर गौर करें तो इस बात पर गौर करना हरगिज मुश्किल नहीं होगा कि अय्यूब को कुर्बानियां गुजराने की आदत थी। इससे मुराद यह कि अय्यूब का खुदा के साथ बहुत गहरा ताल्लुक था, बहुत गहरा नाता था। वो एक ऐसा आदमी था जिसने तौबा कर रखी थी और वो अपने बेटे बेटियों के लिए खुदा के हुजूर कुर्बानियां गुजरानता था। आज इन आखिरी दिनों में भी शैतान बहुत से लोगों को यीशु मसीह के खून से दूर कर रहा है, जो कि खुदा का बर्रा है। कलाम मुकद्दस में से अगर देखा जाए तो यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 29 आयत मुबारका में मरकूम है। दूसरे दिन उसने यीशु को अपनी तरफ आते हुए देखकर कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाह उठा लिए जाता है। हालेलुया। खुदा का ऐसा बर्रा जिसमें कोई गुनाह और ऐब नहीं। हालेलुया। और आप जानते हैं कि मैं किस बर्रा की बात कर रहा हूं। खुदा का बर्रा यानी कि यीशु मसीह। जब इंसान ने गुनाह किया तो वो अपना जलाल खो बैठा और नंगा हो गया। इस वक्त इंसान को खुदा के जलाल ने बरकरार रखा हुआ था, लेकिन जैसे ही गुनाह हुआ जलाल उससे चला गया। इसलिए अब इंसान को एक नया जरिया की जुस्तजू थी जो उसे बरकरार भी रखे और उसे रहाई भी दे, उसे छुटकारा दे। सो खुदा ने एक जानवर को मारा और इस जानवर की खाल ली और उसे कपड़े बनाकर दिए। इसी खाल से इंसान ने अपनी शर्म को ढांपा। ये एक नबूवती अमल था जिसकी तस्वीर हम आसानी से समझ सकते हैं कि खुदा अपने इकलौते बेटे यीशु के साथ क्या करेगा, और आप जानते हैं इससे क्या मुराद है। यूहन्ना की इंजील उसका 3 बाब और उसकी 16 आयत को अगर हम पढ़े तो लिखा है, देखो खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई भी उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। हालेलुया। खुदा ने अपने इकलौते बेटे को कलवरी की सलीब पर कुर्बान करने का फैसला किया और उसका खून हमें रहाई बख्शेगा, हमें पाक करेगा, हमारी शर्म को छिपा लेगा जो कि गुनाह के बायस हम सब में पाई जाती है, और हमें खुदा के जलाल में दाखिल करने का भी बायस होगा। जब लूसीफर को आसमान से निकाल दिया गया तो खुदा ने उससे उसके गिफ्ट तो नहीं लिए, मगर वो अपना जलाल खो बैठा। इस बात को याद रखें कि वो भी खुदा के जलाल के बायस बरकरार था, क्योंकि खुदा ही हकीकी जिंदगी का सरचश्मा है, और जो अगर खुदा में कायम है उसके पास अब्दी जिंदगी है। और आज खुदा हमें अब्दी जिंदगी का गिफ्ट यीशु मसीह के वसीला से देता है। खुदा उनका शुक्र हो। हालेलुया। अब क्योंकि लूसीफर ने अपने जलाल को खो दिया है,
اس لیے اسے خود کو برقرار مینٹین رکھنے کے لیے کسی اور سورس، کسی اور ذریعہ کی ضرورت ہے۔ اس لیے اس شیطان نے اتنے سارے شیطانی مذاہب متعارف کروا رکھے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ میں کن شیطانی مذاہب کی بات کر رہا ہوں۔ ایلومیناٹی، فری میسنز، بوہیمین گروپ، یہ سب کے سب سیٹینک ریلیجنز ہیں جن میں بہت سی کلٹس اور مختلف روایات پائی جاتی ہیں جو آخری دن تک، جب تک شیطان قائم ہے، جانوروں کی قربانیاں اور ہر لحاظ سے خون حاصل کرنا نہیں چھوڑے گا۔ انسانی بلیدان اور جانوروں کی قربانی سر انجام دینے کی اصل وجہ شیطانی بادشاہت کو قائم رکھنا ہے، کیونکہ خون ہی اب شیطان اور دوسری ابلیسی قوتوں کو قائم رکھتے ہوئے ہیں اور رکھتے آئے ہیں۔ میرے عزیزو، یقیناً آپ اس بحث سے ناواقف نہ ہوں گے کہ ابلیس جو کہ پہلے لوسیفر کہلاتا تھا، اور جو ابلیسی قوتیں ہیں وہ پہلے جو خدا کے فرشتگان میں سے ایک تھی، اور خدا نے ان سبوں کو بغاوت کرنے کے باعث آسمان سے نیچے پھینک دیا، اور لوسیفر نے شیطان کا روپ اختیار کر لیا، اور ان باقی فرشتگان نے جو کہ برے فرشتگان تھے انہوں نے بدروحوں کا روپ اختیار کر لیا۔ آج انہی بدروحوں کو اور لوسیفر کو بلڈ سیکریفائسز کی ضرورت پڑتی ہے، اور جس طرح کے سیٹینک ریلیجنز ہمارے آس پاس موجود ہیں، مختلف ممالک میں قائم ہیں، وہاں پر خون چڑھایا جاتا ہے۔ مجھے بتائیے کہ کس طرح بیل، بھیڑ، بکریاں کس طرح آپ کو اپنے خدا سے ملا سکتی ہیں، آپ کو اس سے جوڑ سکتی ہیں۔ ہاں، یہ حقیقت ہے کہ پرانے نامے میں خدا نے بیل، بکریوں، بھیڑوں کی قربانی قبول کی، مگر وہ تب تک قائم رہی جب تک خدا کا حقیقی برا ظاہر نہ ہوا۔ لوگوں کا خدا کے حضور قربانی پیش کرنے کا مقصد اس بات کا اظہار تھا کہ اس کو کفارے کی ضرورت ہے، یعنی کہ انسان کو کفارے کی ضرورت ہے۔ اور آج ہم سب کے لیے خدا کی راست بازی یسوع مسیح میں پوری ہوتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ بیل، بکریاں، بھیڑیں بہت ضدی جانور ہیں، انہیں چرانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ کس طرح ایک جانور کو جسے بلا ناگہاں نگہبانی کی ضرورت پڑتی ہے آپ کو خدا سے ملا سکتا ہے؟ یسوع مسیح کا خون ہابل کے خون سے بہتر باتیں کرتا ہے۔ اگر خون بات کرتا ہے تو کس طرح جانوروں کا خون بات کرے گا جو نہ بول سکتے ہیں اور نہ ہی خدا کے الہی بھیدوں کو سمجھا سکتے ہیں کہ آپ کو خدا کی حضوری میں لا سکیں۔ آج کے دور میں جو قربانی بتوں کے لیے گزرانی جاتی ہے وہ ڈائریکٹلی شیطان کے لیے گزرانی جاتی ہے۔ اسی لیے پیدائش کی کتاب میں اسے سانپ اور مکاشفہ کی کتاب میں ڈریگن کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ میرے پاس آپ کے لیے ایک خوشخبری ہے۔ ایک ایسا خون بھی ہے جو زمین پر رہنے والوں کے لیے بہایا گیا ہے۔ یہ خون آج سے 2000 قبل گلگتہ کی پہاڑی پر کلوری کی صلیب پر بہایا گیا ہے۔ خون بہانے والا محض ایک انسان نہ تھا بلکہ خدا نے اسے بھیجا تھا۔ وہ جسم کی خواہش کے باعث پیدا نہیں ہوا بلکہ خدا کے الہی منصوبے کے مطابق پیدا ہوا۔ بدنی لحاظ سے یسوع یہودی تھا مگر روح کے لحاظ سے وہ خدا کا بیٹا تھا۔ انسان کی روح کا کوئی رنگ نہیں ہوتا، اسی طرح خدا کا بھی کوئی سکن کلر نہیں۔ وہ روح قدس کی قدس سے کنواری مریم کے پیٹ میں پڑا، اس کا لہو کا ڈی این اے باپ کا تھا، اس کا لہو ابدی ہے، اور جب اس کا خون آپ کو دھوتا ہے اور آپ کو پاک کرتا ہے تو آپ کے گناہوں کو دوبارہ یاد نہیں کیا جاتا۔ صرف یسوع کا لہو ہی ہے جو ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کرتا بلکہ انہیں مٹا دیتا ہے۔ یسوع کے لہو میں بے پناہ طاقت ہے۔ یہ لہو ہمارے گناہوں کو دھوتا ہے اور ہمیں باپ سے ملا دیتا ہے، ہمیں خدا کی حضوری میں داخل کرتا ہے۔ آئیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ خدا باپ، میں تیرا شکر گزار ہوں تیرے بیٹے کی اتنی عظیم قربانی کے لیے، اس کے لہو کے لیے جو کہ خدا میرے گھرانے کی اور ہم سبوں کی پروٹیکشن کرتا ہے۔ جب تک تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کا لہو ہم سبوں کے اوپر ہے، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ شیطان ہمیں ٹچ نہیں کر سکتا، شیطان ہماری لائفز کو سپوائل نہیں کر سکتا۔ ہم تیرے اس ڈیوائن کورنگ کے لیے خدا تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔
اے خدا میں تیری منت کرتا ہوں کہ اس پیغام کو سننے والوں پر خدا تیرا فضل ہو، اور اے خدا تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کو پورے دل، پوری جان اور پوری عقل سے محبت کرنے والے بنے، اور اس کی تعلیم و تربیت پر خدا غور کرنے والے بنے، اس کو اپنا حقیقی نجات دہندہ قبول کریں، اور اے خدا جان دینے تک اس کے ساتھ وفادار رہیں، اور اپنے آپ کو یسوع مسیح ناصری کی پوشیدہ آمد ثانی کے لیے تیار کریں، جو کہ اس آخری وقت میں کسی بھی وقت ممکن ہے۔ ہاللیلویہ۔